اکراز کی بات بتاؤں، میں خود ڈسکا سے ہوں۔ ڈسکا بہت اہم اور بہت ہی شاندار شہر ہے، لیکن یہاں پہ رہنے والے بہت سے لوگ خود بھی ڈسکا کے بارے میں اتنا کچھ نہیں جانتے ہوں گے۔ آئیے سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے نام کا، ڈسکا کا مطلب کیا ہے۔ اس کے بعد آپ کو کچھ مزے مزے کی باتیں بتاؤں گا۔ ڈسکا، اس نام کے پیچھے دو روایات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ لفظ نکلا ہے دا کوس سے، دا کا مطلب ہے دس، اور کوس مغل دور میں فاصلہ ناپنے کا پیمانہ تھا۔ آپ نے محاورہ تو سنا ہوگا، کوسوں دور ہونا، بس یہ اسی طرح کا کچھ ہے۔ دراصل ڈسکا وہ مرکزی جگہ ہے جس کے شمال، جنوب، مشرق اور مغرب میں انتہائی اہم شہر ہیں۔ ایک طرف ہے سیالکوٹ، ایک طرف وزیر آباد، پسرور اور گجرانوالا۔ یہ سارے شہر ڈسکا سے تقریباً 10-10 کوس کے فاصلے پر ہیں، اور ان شہروں کو جانے والے راستے ان سے گزر کر آگے مزید بڑے شہروں کو ملاتے ہیں۔ مطلب یہ کہ یہ ایک بہت ہی زبردست چوک تھا جہاں آبادی کا بڑھنا ایک قدرتی بات تھی۔ اس طرح یہ 10 کوس والا چوک پہلے تو 10 کوسا بنا، اور چونکہ پنجابی میں کوس کو کوہ بھی کہتے ہیں، اس لیے اس کا نام 10 کوہ ہوا۔ جب انگریز کی حکومت آئی تو یہ نام بیچارہ انگریزوں کی زبان، یا یوں کہیے کہ بد زبانی کے ہتھے چڑھ گیا، اور دس سے ڈس ہوا، مطلب ڈسکا۔ دوسری روایت وہ ہے جو ڈسکا کی ٹی ایم اے بتاتی ہے، وہ یہ ہے کہ ڈسکا آباد ہوا تھا شاہ جہاں کے دور میں، سن 1600 کے آس پاس۔ اس وقت یہ ساری زمین تھی ایک ہندو خاندان کی، اور اس خاندان کا سر نیم تھا داس۔ اس طرح اس بستی کا نام ہوا داس کا شہر، جو چھوٹا ہو کر داس کا رہ گیا، اور پھر ہوتے ہوتے ڈسکا ہو گیا۔ اب آتے ہیں ڈسکا کی جغرافیائی اہمیت کی طرف۔ جنگوں میں ڈسکا کی اہمیت بہت بڑھ جاتی تھی، کیونکہ ناروال اور سیالکوٹ کے محاذوں کو جانے والے سب راستے ادھر ہی سے جاتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ پاکستان اسی جنگی اہمیت کی وجہ سے ڈسکا کو نقشوں پر ہی ظاہر نہیں کرتا تھا، تاکہ بھارت کے جنگی پلانرز کو شہر کی جگہ کا صحیح اندازہ نہ ہو سکے۔ پرانے دور میں تو ڈسکا کی اہمیت آج سے بھی بہت زیادہ تھی، کیونکہ یہ سندھ اور جنوبی پنجاب سے واحد راستہ تھا کشمیر کو جانے والا۔ 1965 کی جنگ میں پاکستانی فوج کشمیر پر چڑھائی کرنے کے لیے ڈسکا سے ہی گزر کر گئی تھی۔ آج کل لاہور اور سیالکوٹ کو M2 موٹر وے سے ملایا جا رہا ہے۔ لاہور کے کالا شاہ کاکو انٹرچینج سے 89 کلومیٹر کی ایک موٹر وے نکالی گئی ہے، جو ڈسکا کے قریب سے گزر کر سیالکوٹ جائے گی۔ امید ہے کہ 2018 کے اندر یہ موٹر وے مکمل ہو جائے گی۔ اگر ایسا ہو گیا تو ڈسکا سے لاہور تک کا سفر صرف 1 گھنٹے سے بھی کم رہ جائے گا۔ اس موٹر وے کا نام M11 یا شاہراہ صنعت تجویز کیا گیا ہے۔ شاہراہ صنعت کیوں تجویز کیا گیا، یہ میں ابھی بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ایک مزے کی بات۔ بھارتی اداکار کبیر بیدی یاد ہیں آپ کو، بہت زبردست آواز ہے ان کی، وہ ڈسکا کے تھے اور ان کی فیملی یہیں پر رہتی تھی، لیکن پھر پارٹیشن کے بعد بھارت چلے گئے۔ اب بتاتا ہوں کہ اس کا نام شاہراہ صنعت کیوں رکھا جا رہا ہے۔ یہ موٹر وے پاکستان کی بڑی صنعتوں کو لاہور کی بڑی منڈی سے ملائے گی، اس لیے کہ جہاں سیالکوٹ اپنی لیدر اور سپورٹس انڈسٹری میں بے مثال ہے، ویسے ہی ڈسکا سرجری کا سامان، کراکری اور ایگریکلچر مشینری کا سامان، مثلا تھریشر وغیرہ بنانے کے لیے سارے ملک میں جانا جاتا ہے۔ تو کیسا لگا میرا شہر؟ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں اور چینل سبسکرائب کر لیں، اور ہاں اگر کبھی ڈسکا آنا ہو تو مجھے بتا کے آئیے گا۔